حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما قعد قوم مقعدا لا یذکرون اللہ عز وجل ویصلون علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا کان علیہم حسرۃ یوم القیامہ وان دخلوا الجنۃ للثواب۔ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ کوئی قوم جہاں پہ بیٹھتی ہے نا، وہ اللہ عز وجل کا ذکر نہ کرے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام عرض نہ کرے، تو قیامت کے دن ایسی قوم حسرت زدہ ہوگی، اس پر حسرت چھائی ہوئی ہوگی، اگرچہ وہ اپنی دیگر نیکیوں کی وجہ سے جنت میں داخل ہو بھی گئے، جنت میں جا کر بھی ان پر حسرت وارد رہے گی۔